إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا فبما رحمت من اللہ لنت لہم، اللہ کی خاص رحمت اور آپ پر اللہ تعالی کا خاص فضل و کرم ہوا کہ جس کے سبب آپ لوگوں کے حق میں بڑے نرم مزاج اور نرم طبیعت کے ثابت ہوئے ہیں. ولو کنت فظا غلیظ القلب، اور اے پیغمبر، اگر آپ سخت مزاج کے ہوتے، درشت مزاج کے ہوتے، سخت دل کے ہوتے، تو لن فضوا من حولک، یہ صحابہ، یہ انسان جو آپ کے ارد گرد صبح و شام آپ سے چمٹے رہتے ہیں، لگے رہتے ہیں، اگر آپ سخت مزاج کے ہوتے تو کبھی کہ یہ آپ کو چھوڑ کر آپ کے اطراف سے چھڑ گئے ہوتے. فاعف عنہم، لہٰذا انہیں معاف کیجئے، واستغفر لہم، اور ان کے حق میں اللہ تعالیٰ سے استغفار کیجئے، وشاورہم فی الامر، اور ہر اہم معاملے میں ان سے مشورہ کرتے رہیے. فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، اور مشورے کے بعد جب آپ پختہ ارادہ کر بیٹھیں تو اللہ پہ توکل کیجئے، بھروسہ کیجئے، قدم آگے بڑھائیے. ان اللہ یحب المتوکلین، اللہ توکل کرنے والے بندوں کو، اس پر بھروسہ کرنے والے بندوں کو اللہ رب العالمین پسند کرتا ہے. حضرات، اس آیت میں دیکھیں اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت، آپ کی رہنمائی، آپ کی رہبری کا یہ بنیادی وصف بیان کیا کہ آپ کامیاب قائد، کامیاب لیڈر، انسانی تاریخ کے سب سے باکمال رہبر آپ اس لیے تھے کہ آپ کے مزاج اور آپ کی طبیعت میں ایسی صفات اللہ تبارک و تعالی نے ودیعت کی
جن صفات نے آپ کے دشمنوں کو بھی آپ کا گرویدہ بنا دیا، اور اس میں خاص طور پہ آپ کی نرم مزاجی نرم روی کا تذکرہ فرمایا. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو اس بات کی تعلیم دی کہ آپ کے اپنے ماتحت، آپ کے اپنے ساتھی، آپ کے اپنے صحابہ جب ان سے کبھی لغزش ہو جائے، غلطی ہو جائے، معاف کیجئے، درگزر کیجئے، خود آپ بھی معاف کیجئے اور اللہ تعالیٰ سے بھی ان کے حق میں استغفار کرتے رہیے. اور پھر کہا گیا وشاورہم فی الامر، کوئی بھی اہم معاملہ آئے اپنے ساتھیوں سے، اپنے صحابہ سے مشورہ کرنا نہ بھولیے. اور مشورہ کرنے کے بعد آپ کا سارا دار و مدار مشورے پر نہیں، منصوبے پر نہیں، پلاننگ پر نہیں، اللہ پر ہونا چاہیے. اللہ پہ توکل کیجئے، ان اللہ یحب المتوکلین، اور اللہ توکل کرنے والے بندوں سے محبت کرتا ہے. حضرات، ہماری اور آپ کی زندگی میں ہم بہت سارے فیصلے کرتے ہیں، بہت سارے اقدامات ہم کرتے ہیں، اور یہ فیصلے ہم اپنی بھلائی کے لیے کرتے ہیں، اپنا بھلا چاہنے کے لیے کرتے ہیں، لیکن مستقبل میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ماضی میں ہم نے اپنے حق میں جس فیصلے کو بہتر سمجھا تھا وہ ہمارے حق میں بہتر ثابت نہ ہوا. جو قدم ہم نے یہ سمجھ کر اٹھایا تھا کہ یہ قدم ہماری زندگی کو بھلا کرے گا، ہماری زندگی میں اس راستے سے بھلائیاں آئیں گی، مستقبل بتاتا ہے کہ وہ قدم شاید نہ اٹھایا جاتا تو اچھا ہوتا. اس حوالے سے حضرات، شریعت نے مستقبل کے حوالے سے ہمارے جو بھی فیصلے ہوتے ہیں، جو بھی منصوبے ہوتے ہیں، جو بھی پلاننگ ہوتی ہے اور جو بھی اقدامات ہوتے ہیں، رب العالمین نے مستقبل کے ان خطرات سے بچنے کے لیے، مستقبل کے نقصانات سے بچنے کے لیے کتاب و سنت میں بعض اہم باتوں کی طرف رہنمائی فرمائی ہے. ایک ہوتا ہے کہ ہماری پلاننگ، ہماری منصوبہ بندی، کسی بھی کام کو لے کے ہم پلاننگ کرتے ہیں، منصوبہ بندی کرتے ہیں کہ کام کو ایسے کرنا چاہیے، ایسے کرنا چاہیے، ایسے کریں گے تو ہم کامیابی تک پہنچیں گے. اللہ رب العالمین نے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتاب و سنت میں اس بات کی تعلیم دی ہے کہ تمہاری اپنی پلاننگ اپنی جگہ، تمہارا اپنا منصوبہ اپنی جگہ، دو کام کرنا نہ بھولو. دو اقدامات ایسے ہیں، کوئی بھی فیصلہ لینے سے پہلے، کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے یہ دو کام کرنا نہ بھولو. اس میں سب سے پہلا کام اللہ نے کہا مشورہ، وشاورہم فی الامر، کہا کہ کوئی بھی کام ہو مخلوق سے مشورہ کر لو، اپنے جو ہمدرد ہیں، اپنے جو خیر خواہ ہیں، اپنے جو بڑے ہیں، جو سمجھدار انسان ہیں، جو ناصح دوست ہے، ان سے مشورہ کر لیا کرو. اس لیے کہ میرے فیصلے میں غلطی کہاں ہے وہ مجھ پر واضح نہ ہوگی، میرے اقدام میں غلطی کہاں ہے وہ میں سمجھ نہیں پاؤں گا. جب میں اپنی پلاننگ، اپنی منصوبہ بندی کو دوسروں کے ساتھ شیئر کروں گا، دوسرا بتائے گا، دوسرا سمجھائے گا کہ میرے خیال سے یہاں آپ غلط فیصلہ کر رہے ہیں اور آپ کے اس اقدام میں یہ کمزوری پائی جاتی ہے. جب ہم دوسروں کے ساتھ مشورہ کرتے ہیں جو ہمارے خیر خواہ اور ہمدرد ہیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ غلطی ہم سے کہاں ہو رہی ہے. نتیجے میں مستقبل کے نقصان سے ہم بچ جاتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا وشاورہم فی الامر، اے پیغمبر، ہر اہم معاملے میں اپنے صحابہ اور ساتھیوں سے مشورہ کیجئے. اور عام مسلمانوں کے معاملات کا مزاج بتاتے ہوئے اللہ نے فرمایا وامرہم شورا بینہم، کہ مسلمانوں کے سارے معاملات آپسی مشورے سے طے پاتے ہیں. پہلے چیز ہے مشورہ. غور کیجئے کہ جس نبی کے پاس آسمان سے صبح و شام وحی آتی تھی، جبریل امین آتے تھے، جس پیغمبر کا آسمان سے رابطہ تھا، اس پیغمبر سے کہا جا رہا ہے کہ آپ مشورہ کیجئے. وحی آنے کے باوجود مشورے کی تعلیم دی جا رہی ہے. یہیں آپ سمجھ سکتے ہیں کہ زندگی میں مشورہ کتنا ضروری ہے. ایک چیز ہے مشورہ، اور دوسری چیز ہے استخارہ. استخارہ، مشورہ مخلوق سے ہوتا ہے اور استخارہ ہمیشہ خالق سے ہوتا ہے. مشورہ مخلوق سے، استخارہ خالق سے. کہا گیا سلف کا قول ہے ما خاب من استخار ولا ندم من استشار.
ما خاب من استقار ولا ندم من استشار، جس نے استخارہ کر کے قدم اٹھایا اسے کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، اور جس نے دوسروں سے مشورہ کیا اسے کبھی ندامت اور پشیمانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ آپ کے فیصلے اگر استخارے اور مشورے کی روشنی میں ہوتے ہیں، آپ کے اقدامات اگر خالق سے استخارہ اور مخلوق سے مشورے پر مبنی ہیں، آپ کبھی ٹھوکر نہیں کھائیں گے، آپ کبھی نقصان نہیں اٹھائیں گے۔ حضرات، مستقبل اسے کہتے ہیں جو ہمارے قابو میں نہیں ہوتا ہے، ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتا ہے، مستقبل کا ہمیں علم نہیں ہوتا ہے۔ مستقبل ہمارے حق میں خیر لائے گا، مستقبل ہمارے حق میں شر لائے گا، یہ ہم نہیں جانتے ہیں، کوئی بشر نہیں جانتا ہے۔ بشر کا معاملہ تو یہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا وَعَسَىٰ أَن تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَّكُمْ وَعَسَىٰ أَن تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَّكُمْ۔ زندگی میں بہت ساری چیزوں کو تم اپنے حق میں بہتر سمجھتے ہو، حالانکہ وہ چیزیں تمہارے حق میں بہتر نہیں ہوتی، اور بہت ساری چیزوں کو تم زندگی میں اپنے حق میں ناپسند سمجھتے ہو، ناپسند کرتے ہو، حالانکہ وہی چیزیں تمہارے حق میں بہتر ہوتی ہیں۔ مستقبل ہمارے کنٹرول میں نہیں ہوتا ہے، مستقبل پر ہمارا قابو نہیں ہوتا ہے، مستقبل کا ہمیں علم نہیں ہوتا ہے۔ اپنے مستقبل کو محفوظ کرنے کے لیے، مستقبل میں آنے والے خطرات کو ٹالنے کے لیے شریعت نے استخارے کا راستہ متعین کیا۔ دیکھیے، اسلام سے قبل زمانے جاہلیت میں لوگ اس حوالے سے مستقبل میں جو اندیشے ہوتے، مستقبل کے جو خطرات ہوتے، ان کو ٹالنے کے لیے لوگ کیا کرتے تھے؟ مختلف طریقے سے فال نکال لے گئے۔ سفر پہ جانا ہے، ہاں، ایک پرندہ لیا اور پرندے کو اڑایا، پرندہ اڑ کے اگر سیدھی جانب چلا گیا سمجھتے کہ سفر کامیاب ہو جائے گا اور آگے بڑھتے، اور اگر پرندہ اڑ کر بائیں جانب لیفٹ سائڈ چلا گیا سمجھتے کہ یہ سفر ناکام ہوگا، سفر کینسل کر دیتے۔ تیروں سے فال نکالتے تھے لوگ، اپنے تیرکش میں تین تیر رکھے رہتے تھے، ایک تیر پہ لکھا رہتا تھا افعل، کر گزرو، آگے بڑھو، دوسرے تیر پہ لکھا رہتا تھا لا تفعل، مت کرو، تیسرے تیر پہ کچھ نہیں لکھا رہتا تھا۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے فال نکالنے کا طریقہ ہوتا کہ وہ تیر نکالتے تھے، اگر تیر نکل گیا، افعل والا تیر نکل گیا، ہاں کر گزرو، سمجھتے کہ ہاں یہ کام سکسس ہو جائے گا، یہ سفر سکسس ہو جائے گا، آگے بڑھتے تھے۔ اور اگر تیر نکل گیا لا تفعل، مت کرو، سارا اپنا سفر کینسل کر دیا، جو قدم بڑھایا تو پیچھے ہٹا لیا۔ اور اگر وہ تیر نکلتا جس پہ کچھ نہ لکھا ہوتا تھا تو بار بار جو ہے دہرایا کرتے تھے۔ فال نکالنے کے مختلف طریقے اسلام سے قبل رائج تھے، اور آج بھی آپ دیکھیں گے لوگوں کے درمیان فال نکالنے کے مختلف طریقے، اور افسوس اس بات پر اس ناجائز کام کے لیے لوگ قرآن کو بھی استعمال کرتے ہیں، قرآن سے فال دیکھتے ہیں۔ شریعت نے کہا یہ سب بکواس ہے، یہ سب بیکار ہیں، یہ سب خرافات ہیں، مستقبل کے تمہارے جو اندیشے ہیں، مستقبل میں تمہیں لاحق ہونے والے جو خطرات ہیں، ان کا مقابلہ کرنا چاہتے ہو، ان سے بچنا چاہتے ہو، ان خطرات کو ٹالنا چاہتے ہو، تو اس کا واحد راستہ ہے استخارہ۔ استخارہ، اللہ سے دعا، اللہ سے خیر طلب کرنا، اللہ سے خیر چاہنا۔ قرآن نے جو کہا واستعینوا بالصبر والصلاۃ، لوگوں زندگی میں نماز اور صبر سے مدد حاصل کرو۔ یہ جو استعانہ بالصلاح ہے کہ نماز تمہاری زندگی کے مسائل کو حل کرتی ہے، نماز تمہاری زندگی کی الجھنوں کو حل کرتی ہے، نماز سے زندگی میں مدد حاصل کرو، استعانہ بالصلاح کی ایک بہت بڑی شکل ہے استخارہ، کہ جب بھی کوئی معاملہ تمہارے سامنے آئے استخارہ کر لیا کرو۔ یہ نماز سے مدد حاصل کرنے کی بہت بڑی صورت ہے، اور اس سے مستقبل کے اندیشوں اور خطرات سے تم محفوظ رہ جاؤ گے۔ حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استخارے کو کافی اہمیت دی ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمون الاستخارہ فی الامور کلھا کما کان یعلمون السورۃ من القرآن، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر چھوٹے بڑے معاملے میں استخارہ کرنے کی اسی اہمیت کے ساتھ تعلیم دیتے تھے جس اہمیت کے ساتھ کہ ہمیں آپ قرآن کی چھوٹی چھوٹی سورتیں سکھایا کرتے تھے، قرآن کی سورتیں جس اہتمام سے آپ سکھاتے تھے، ہر چھوٹے بڑے معاملے میں استخارے کی تعلیم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح دیا کرتے تھے۔ استخارہ کن کاموں میں ہوتا ہے؟ عام طور پہ لوگ دیکھیے غلطی کرتے ہیں، ہر کام میں استخارہ نہیں ہوتا ہے۔ استخارہ جن کاموں میں ہوتا ہے ان کا ایک دائرہ ہے، ان کا ایک مجال ہے۔ جو کام ناجائز ہیں ان میں استخارہ نہیں ہوتا، جو کام مکروہ ہیں ان میں استخارہ نہیں ہوتا،
یا جو کام واجب ہے فرض ہے ان میں استخارہ نہیں ہوتا، جو کام مستحب ہے جس کا کرنا افضل ہے اس میں استخارہ نہیں ہوتا۔ کوئی اس لیے استخارہ کرے، شراب کا کاروبار کرنا ہے استخارہ کر رہا ہوں، کروں کہ نہ کروں، ناجائز کاموں میں کبھی استخارہ نہیں ہوتا ہے، ناجائز کاموں میں کبھی استخارہ نہیں ہوتا ہے۔ اسی طرح نیکی کے کام ہے، نیکی کے کاموں میں بھی استخارہ نہیں ہوتا۔ حج کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، کوئی استخارہ کر رہا ہے کہ حج کرنا، حج تو کرنا ہی ہے، یہاں کوئی آپشن نہیں ہے کہ یہ کرے، چاہوں تو کروں چاہوں تو نہ کروں، حج تو کرنا ہی ہے، اس میں استخارہ نہیں ہوتا ہے۔ عمرہ کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے، نہیں اس میں استخارہ نہیں ہوتا ہے، عمرہ تو کرنا ہے، سنت موکدہ ہے۔ صدقہ دینا ہے کہ نہیں دینا ہے، اس میں استخارہ نہیں ہوتا ہے، صدقہ تو دینا ہی ہے، دینے کا حکم ہے۔ جو کام ناجائز ہیں یا جن کاموں کا شریعت نے حکم دیا ہے جو ناجائز ہے وہ ناجائز ہے، اس کے سلسلے میں استخارہ نہیں ہوتا۔ جو فرض ہے مستحب ہے وہ فرض اور مستحب ہے، اس کے کرنے نہ کرنے کے سلسلے میں استخارہ نہیں ہوتا۔ ہاں دیکھیے، جو فرض ہیں، واجبات ہیں، مستحبات ہیں، ان میں ایک استخارہ ہو سکتا ہے۔ مثال کے طور پر عمرہ کرنا، ہم نے کہا عمرہ کرنے کے سلسلے میں استخارہ نہیں ہوتا، وہ تو کرنا ہی ہے۔ لیکن ہاں آپ اس لیے استخارہ کر سکتے ہیں کہ آپ کے سامنے کئی جو ایجنٹ ہیں، زید ہے، بکر ہے، عمر ہے، کس کے ساتھ میں جاؤں، اس کے لیے آپ استخارہ کر سکتے ہیں۔ سفر کے ساتھیوں کا انتخاب ہے، آپ کے سامنے ایک آپشن ہے کہ میں زید کے ساتھ پہ بھی سفر حج پہ جا سکتا ہوں، عمر کے ساتھ بھی سفر حج پہ جا سکتا ہوں، بکر کے ساتھ بھی سفر حج پہ جا سکتا ہوں۔ آپ استخارہ کر سکتے ہیں کہ میں کس کے ساتھ سفر پہ جاؤں، آپ وقت کو لے کر استخارہ کر سکتے ہیں، عمرہ تو کرنا ہی ہے۔ ہاں آپ اس لیے استخارہ کر سکتے ہیں کہ میں جون کے مہینے میں عمرے پہ جاؤں، اپریل کے مہینے میں عمرے میں جاؤں، دسمبر میں عمرے میں جاؤں، ہاں یہ لے ان سب باتوں کو لے کے استخارہ کر سکتے ہیں۔ تو بنیادی چیز یاد رکھیے، جو کام ناجائز ہیں یا جو کام فرض اور مستحب کے دائرے میں آتے ہیں ان میں استخارہ نہیں ہوا کرتا۔ استخارہ کن کاموں میں ہوتا ہے؟ استخارہ ان کاموں میں ہوتا ہے جنہیں مباح اور جائز کام کہا جاتا ہے۔ کیسے؟ مثال کے طور پر شادی کا مسئلہ ہے، آپ کے سامنے کوئی رشتہ آیا ہوا ہے یا دو رشتے ہیں، آپ لڑکی کے لیے لڑکا ڈھونڈ رہے ہوں یا لڑکے کے لیے لڑکی ڈھونڈ رہے ہوں، ہاں یہاں آپ استخارہ کریں گے کہ زید کے لیے فلاں لڑکی کا رشتہ بہتر ہے یا فلاں لڑکی کا رشتہ۔ آپ کے سامنے دو کاروبار ہیں، میں یہ کاروبار اس کاروبار کو اپناؤں کہ اس کاروبار کو اپناؤں؟ جی بالکل، یہاں استخارہ ہوتا ہے، کرنا چاہیے۔ آپ کوئی بزنس کے حوالے سے سفر کرنا چاہ رہے ہیں، آپ استخارہ کر رہے ہیں، بالکل کیجئے کہ یہ سفر میں کروں کہ نہ کروں، یہ کاروبار میرے حق میں بہتر ہوگا کہ نہیں، یہ سفر میرے حق میں کامیاب ہوگا کہ نہیں، یہاں استخارہ ہوتا ہے۔ آپ نے کہا آپ کو گاڑی خریدنی ہے، آپ استخارہ کرتے ہیں گاڑی خریدوں کہ نہ خریدوں، ٹھیک ہے یہی استخارہ ہوتا ہے۔ یا فرض کرو کہ آپ نے ارادہ کر لیا گاڑی خریدنا ہی ہے، پھر استخارہ کرو کہ کون سی خریدوں، فلاں کمپنی کی خریدوں یا فلاں کمپنی کی خریدوں۔ آپ مثلا بیمار ہو گئے ہیں، علاج کا مرحلہ ہے، آپ کے سامنے دو چار ڈاکٹر ہیں، دو چار ہسپتال ہیں، ہاں فلاں ڈاکٹر کے پاس جاؤں یا فلاں ڈاکٹر کے پاس جاؤں، انگریزی علاج کراؤں یا حکیمی علاج کراؤں، یہاں ایسے معاملات ہیں جہاں استخارہ ہوتا ہے، جنہیں شریعت نے، اہل علم نے کہا جو کام مباح اور جائز کے دائرے میں آتے ہیں استخارہ ان معاملات میں ہوتا ہے، ناجائز کاموں میں نہیں، فرض اور مستحب کاموں میں نہیں۔ اچھا اسی طرح سے لوگوں میں ایک بات یہ بھی مشہور ہے کہ استخارہ بس ان کاموں میں ہوتا ہے جہاں انسان کے سامنے دو آپشن اور دو اختیارات ہوتے ہیں۔ صحیح ہے، جہاں دو آپشن ہوتے ہیں استخارہ وہاں ہوتا ہے۔ دو لڑکیاں ہیں مثلا، دو رشتے ہیں، اس میں سے کس کو اپنانا چاہیے؟ دو کاروبار ہیں، اس میں سے کس کو اپنانا چاہیے؟ دو ڈاکٹر ہیں، اس میں سے کس کو اپنانا چاہیے؟ لیکن یاد رکھیے، جہاں آپ کے سامنے ایک ہی آپشن ہے استخارہ وہاں بھی ہوتا ہے۔ طے ہے کہ یہی زمین خریدنا ہے، طے ہے کہ یہی کاروبار کرنا ہے، استخارہ وہاں بھی ہوتا ہے۔ ضروری نہیں کہ جہاں دو آپشن ہو استخارہ آپ وہیں کریں۔ آپ نے طے کر لیا، آپ نے ارادہ کیا اس زمین کو خریدنے کا، استخارہ کر لیجئے، آپ کے سامنے دو نہیں ایک ہی زمین ہے۔ آپ نے ارادہ کر لیا کہ فلاں ڈاکٹر کے پاس علاج کروانا ہے، استخارہ کر کے جائیے۔ تو لہٰذا یہ تصور غلط ہے کہ استخارہ صرف وہاں ہوتا ہے جب ہمارے سامنے دو آپشن ہوتے ہیں، نہیں، جہاں ایک آپشن ہو وہاں بھی استخارہ ہوتا ہے۔ طریقہ کیا ہے استخارے کا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے کہ انسان پہلے اس کے لیے دو رکعت نماز پڑھے، وضو کیجیے،
وضو کر کے دو رکعت نفل نماز پڑھیے. غیر الفریضہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرض کے علاوہ دوسری نماز. استخارے کے لیے الگ سے اہتمام سے دو رکعت نماز پڑھنا چاہیے, اور دو رکعت نماز سے فارغ ہونے کے بعد سلام پھیرنے کے بعد آپ دعا کیجیے. پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کیجیے, پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجیے, اور پھر دعا استخارہ پڑھیے آپ. اور جائز ہے کہ آپ سلام پھیرنے سے پہلے التحیات ہے, التحیات میں بھی دعا استخارہ پڑھ لے سکتے ہیں, اس لیے کہ التحیات کے سلسلے میں نص صریح ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التحیات میں جب آپ بیٹھتے ہیں التحیات آپ نے پڑھ لیا, درود آپ نے پڑھ لیا, اور جو مسنون دعائیں آپ نے پڑھ لی, تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا ثم لیتخیر من الدعاء, کہ پھر جو دعا اسے پسند ہے وہ دعا انسان کر لے التحیات میں پڑھ لے. یعنی آپ کو اجازت ہے مثلا التحیات میں درود وغیرہ اللہم انی ظلمت نفسی والی دعائیں وغیرہ پڑھنے کے بعد ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ, اللہم انکا عفو تحب العفو فاعف عنی بھی پڑھ سکتے ہیں آپ, ویسے ہی جیسے اور دعائیں پڑھ سکتے ہیں آپ التحیات میں. آپ کے لیے جائز ہے کہ دعائیں استخارہ بھی التحیات میں ہی پڑھ لیں آپ, التحیات کے بعد درود کے بعد. سلام پھیرنے سے پہلے بھی دعا پڑھی جا سکتی استخارہ کی, اور سلام پھیرنے کے بعد بھی دعا پڑھی جا سکتی استخارہ کی. اچھا, استخارہ کرنے کے بعد ہوتا کیا ہے؟ کبھی تو پوری طرح سے شرح صدر ہو جاتا ہے, ایک اطمینان ہو جاتا ہے, ہاں یہ بہتر ہے میرے حق میں, قدم آگے بڑھانا چاہیے, انسان آگے بڑھا دے. کبھی ایسا ہوتا ہے کہ انسان استخارہ کیا اطمینان نہیں ہوا. اہل علم نے کہا کہ ایسے موقع پہ انسان کو بار بار تکرار کرنی چاہیے, تکرار کے ساتھ استخارہ کریں آپ جب تک کہ اطمینان نہ ہو جائے اور شرح صدر نہ ہو جائے. کم سے کم تین مرتبہ استخارہ کرنے کو بھی بعض اہل علم نے مستحب قرار دیا ہے. جب تک جس کام کے لیے آپ استخارہ کر رہے ہیں, جب تک آپ کا وہ کام نہ ہو جائے, ایک فیصلہ آپ نہ لے لیں, تب تک آپ بار بار استخارہ کر سکتے ہیں. دعائیں استخارہ کیا ہے, آئیے دیکھتے ہیں دعائیں استخارہ کیا ہے اور دعائیں استخارہ کا معنی مفہوم کیا ہے. بڑی پیاری دعا ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا پڑھتے تھے, اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب, اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه, وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري وعاجله وآجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر للخير حيث كان ثم أرضني به. کیا ہے اس کا ترجمہ؟ اللہم انی استخیرک بعلمک, اے اللہ میں تیرے علم کی روشنی میں بھلائی طلب کرتا ہوں, واستقدرک بقدرتک اور تیری قدرت کے ذریعے سے میں طاقت حاصل کرنا چاہتا ہوں, واسألک من فضلک العظیم اور تجھ سے تیرا فضل عظیم مانگتا ہوں, تیرے فضل و کرم کی بارش مجھ پہ کر دے, فإنک تقدر ولا اقدر, ہر بات پہ قدرت تو رکھتا ہے, مجھے کسی بات پہ قدرت نہیں, وتعلم ولا اعلم, تو سب کچھ جانتا ہے میں کچھ نہیں جانتا ہوں, وانت علام الغیوب, تمام غیبوں کی جاننے والی ذات تنہا تیری ذات ہے. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر, اے اللہ تیرے علم کے مطابق اگر یہ معاملہ میرے حق میں بہتر ہے, میری دنیا کے لیے بھی بہتر ہے, میری آخرت کے لیے بھی بہتر ہے, تو اس معاملے کو میرے لیے آسان کر دے اور مجھے اس میں آگے بڑھنے کی توفیق دے. اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری وعاجلی واجلی, میری دنیا کے لیے بھی بہتر ہے یہ معاملہ, میری آخرت کے لیے بھی بہتر ہے, میرے دین کے لیے بھی بہتر ہے, میرے معاش کے لیے بھی بہتر ہے, تو اے اللہ اس معاملے کو میرے حق میں مقدر کر دے. ثم بارک لی فی, اور اس معاملے میں میرے لیے برکت عطا فرما, وان کنت تعلم, اور اگر تیرے علم میں یہ ہے, ان هذا الامر شر لی, کہ جو فیصلہ میں لے رہا ہوں, جو قدم میں اٹھا رہا ہوں, یہ میرے حق میں برا ہے, فی دینی, میرے دین کے لیے بھی برا ہے, وہ معاشی, میرے معاش کے لیے بھی برا ہے, میری دنیا کے لیے بھی برا ہے, میری آخرت کے لیے بھی برا ہے, فصرف عنی وصرفنی عن, اس کام کو مجھ سے پھیر دے, مجھے اس کام سے پھیر دے, وقدر للخیر حیث کانا, اور میری بھلائی جہاں بھی ہو میرے حق میں مقدر کر دے, ثم ارضنی بھی, اور پھر مجھے اس سے راضی کر دے. یہ جہاں حاضر امر آتا ہے یہ معاملہ, تو وہاں مستحب ہے کہ
کہ آپ جس کام کے لیے استخارہ کر رہے ہیں اس کام کا نام لیں وہاں ھذا الامر کی جگہ. اور اگر کسی وجہ سے ہم نام نہیں لے سکتے ہیں, ھذا الامر یہ پڑھنا چاہتے ہیں, تو آپ دل میں نیت کر لیں اس معاملے کی جس معاملے کے لیے آپ استخارہ کر رہے ہیں. تو یہ دعا ہے مسنون دعا جس کے ذریعے سے استخارہ کیا جاتا ہے. اچھا, استخارے کی یہ دعا بعض احباب کے لیے وہ بڑی طویل ہو جاتی ہے, کہتے ہیں اتنی لمبی دعا کیسے پڑھیں. افضل یہ ہے, مستحب یہ کہ باقاعدہ آپ محنت کر کے یاد کریں, یاد کر کے پڑھیں. لیکن اگر کسی کو یاد نہیں ہے, جائز ہے کہ آپ استخارے کی یہ دعا کتاب دیکھ کر بھی پڑھیں, کتاب دیکھ کر بھی پڑھیں, بالکل جائز ہے. پڑھتے پڑھتے انشاءاللہ تعالی یہ چیزیں یاد ہو جائیں گی. یہ ہونا تو چاہیے کہ انسان پوری کوشش کرے یاد کرنے کی. اگر کسی کے پاس ایسی کوئی مجبوری ہے وہ دعا یاد نہیں کر سکتا ہے, عمر بڑھ چکی ہے, کچھ بھی ہو, دیکھ کر بھی یہ دعا پڑھی جا سکتی ہے. اچھا, استخارے کے لیے جیسے ہم نے کہا دو رکعت نفل نماز پڑھنا چاہیے, اور اہل علم نے کہا کہ جائز ہے کہ آپ مثلاً صلاۃ الضحیٰ پڑھتے ہیں, اشراق پڑھتے ہیں, سنتیں پڑھتے ہیں, ان کے بعد بھی استخارہ ہو سکتا ہے. شرط یہ کہ جب آپ سنت پڑھنے کے لیے کھڑتے ہیں, صلاۃ الضحیٰ پڑھنے کے لیے کھڑتے ہیں, صلاۃ الضحیٰ اور سنت کے ساتھ ساتھ مثلاً استخارے کی بھی نیت ہو, اس کے بعد بھی دعا استخارہ پڑھی جا سکتی ہے. اور یہ بھی جائز ہے کہ استخارہ نماز کے بغیر بھی ہو سکتا ہے, نماز کے بغیر بھی ہو سکتا ہے. فرض کیجئے کوئی خاتون ہے, عورت ہے, اسے استخارہ کرنا ہے, اور مسئلہ یہ ہے کہ مہواری کے ایام سے گزر رہی ہے اور شریعت نے تو یہاں نماز پڑھنے سے منع کیا ہے, وہ خاتون کیا کرے گی؟ صرف استخارہ کی دعا پڑھ لے گی. یا فرض کرو ہمارے سامنے کوئی مرد ہی ہے, استخارہ کرنا ہے, شارٹ ٹائم ہے, فوراً فیصلہ لینا ہے, اتنا وقت نہیں ہے کہ جائے وضو کرے اور آ کے نماز پڑھے, فوراً ڈیسیشن لینا ہے. ڈاکٹر کہہ رہا کہ ابھی سائن کرو, ایک منٹ کا وقت ہے تمہارے سامنے, دو منٹ کا وقت ہے تمہارے سامنے, سائن کرو. اب یہاں آپ کے پاس اتنا وقت نہیں کہ آپ وضو کریں, دو رکعت نماز پڑھیں اور پھر استخارہ کی دعا پڑھ کے ڈیسیجن لیں. اہل علم کہتے ہیں ایسے موقع پہ انسان ڈائریکٹ دعا استخارہ پڑھے, کسی بھی معاملے کے لیے ڈائریکٹ دعا استخارہ پڑھ کر جو ہے وہ فیصلہ لے اور وہ قدم بڑھائے. تو کبھی کبھار نماز استخارہ کے بغیر بھی صرف دعا استخارہ بھی کافی ہو سکتی ہے, جب اگر انسان کے پاس کوئی عذر شرعی ہو یا انسان کے پاس وقت نہ کافی ہو. لوگوں میں مشہور ہے کہ جب استخارہ ہم کرتے ہیں تو مشہور ہے کہ سونے سے پہلے کرنا چاہیے, جی سونے سے پہلے کرنا چاہیے. اور تصور یہ ہے کہ استخارہ کرنے کے بعد ہماری جو بھلائی ہے اللہ رب العالمین ہمیں وہ خواب میں دکھائے گا, خواب نظر آئے گا. اس لیے لوگ استخارہ کرنے کے بعد خوابوں کی جستجو میں لگے رہتے ہیں کہ خواب کیا پڑھا ہے کیا نہیں پڑھا ہے. یاد رکھیے یہ بات کہیں سے کسی نص سے صریح سے ثابت نہیں ہے, نص سے صریح سے ثابت نہیں کہ استخارے کے بعد خواب نظر آئے گا, استخارے کے بعد خواب میں مدد ملے گی, استخارے کے بعد خواب میں رہنمائی ملے گی, استخارے کے بعد خواب میں اشارہ ملے گا. یہ چیز پیارے نبی و صحابہ سے کہیں ثابت نہیں ہے. ہاں یہ ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ خواب میں کوئی رہنمائی کر دے. آپ نے فرمایا مومن کا خواب یہ نبوت کا 46واں حصہ ہے, اور خوابوں کے سلسلے میں قرآن نے کہا لہم البشرا فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ, اہل ایمان کے لیے دنیا میں بھی بشارتیں آخرت میں بھی بشارتیں. مفسرین سلف نے دنیا کی بشارتوں کی تفسیر جو ہے سچے خوابوں سے کی ہے. تو یہ ہو سکتا ہے کہ کسی کو اللہ تعالیٰ استخارے کے بعد خواب میں رہنمائی کرے, یہ ہو سکتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے, کمپلسری نہیں ہے کہ ہر ایک کے ساتھ یہ ہو کر رہے. اور اسی طرح یہ تصور بھی غلط ہے کہ سونے سے پہلے ہی استخارہ کرنا چاہیے, ایسی بھی بات نہیں ہے. یاد رہے استخارہ آپ کبھی بھی کر سکتے ہیں, استخارے کا کوئی وقت متعین نہیں, بس پانچ اوقات سے بچنا چاہیے جو کہ پانچ مکروہ اوقات ہیں کسی بھی نماز کے لیے. ان پانچ اوقات میں استخارے کی نماز بھی نہیں پڑھنا ہے. کیا ہیں یہ پانچ اوقات؟ عین طلوع آفتاب کا وقت ہے, سورج نکلنے کا وقت, عین غروب آفتاب کا وقت ہے, سورج ڈوبنے کا وقت, اور عین زوال کا وقت ہے جب 12:15 بجے زوال ہوتا ہے. یہ تین اوقات ہوئے. اور اس کے بعد صبح فجر نماز کے بعد سے سورج نکلنے, ایک ہے عین سورج نکلنے کا وقت, اور ایک ہے فرض یعنی فجر کی فرض نماز کے بعد سے سورج کے نکلنے تک کا وقت. اسی طرح سے پانچواں وقت ہے عصر کی نماز ہونے کے بعد, عصر کی فرض نماز ہونے کے بعد غروب تک کوئی نفل نماز نہیں ہے. ان اوقات میں استخارہ کرنے سے پرہیز کرنا چاہیے, ان سے ہٹ کر جو بھی اوقات ہیں کسی بھی وقت آپ استخارہ کر سکتے ہیں. لوگوں میں ایک تصور یہ بھی ہے کہ استخارہ کرنے کے بعد کبھی نقصان نہیں ہوگا, یہ غلط ہے.
بولتے ہیں میں نے اس رشتے کے لیے استخارہ کیا تھا، استخارہ کرنے کے باوجود طلاق ہو گئی، استخارہ کرنے کے باوجود خلع ہو گیا، استخارہ کرنے کے باوجود کاروبار میں نقصان ہو گیا۔ سچ ہے کہ استخارہ آپ کو مستقبل کے بہت سارے نقصانات سے بچاتا ہے، مستقبل کے بہت سارے خطرات سے بچاتا ہے، لیکن اس کے یہ معنی نہیں کہ استخارہ کرنے کے بعد کبھی نقصان ہوگا ہی نہیں، یہ معنی نہیں۔ اللہ نے اگر آپ کے حق میں آزمائش مقدر کر رکھی ہے، استخارے کے باوجود اس میں آپ کو کوئی شر لاحق ہو سکتا ہے۔ استخارہ کر کے آپ نے رشتہ کیا تھا، رشتہ ٹوٹ گیا مثلا، طلاق ہو گئی مثلا، استخارہ کر کے آپ نے اس کاروبار میں قدم بڑھایا تھا مگر کاروبار میں نقصان ہو گیا مثلا، تو کیا استخارہ بیکار ہو گیا؟ ہرگز نہیں، ایک تو عبادت ہوئی سب سے بڑھ کر، اور یاد رکھو بھلے سے رشتہ ٹوٹا ہو، بھلے سے اس کاروبار میں آپ کو نقصان ہوا ہو، استخارے کی وجہ سے کیسے کیسے اور خیر کن کن صورتوں میں حاصل ہوگا اس کا اندازہ آپ نہیں کر سکتے۔ مثال کے طور پر ایک کاروباری ہے، استخارہ کر کے قدم بڑھایا کاروبار میں اور پورا سودا گنوا لیا، پورا نقصان ہو گیا، کیا اب استخارے کی عبادت کو الزام دیں گے ہم کہ استخارہ کر کے بھی نقصان ہو گیا؟ کہاں خیر کہاں ہے اس میں؟ خیر کبھی صورت میں آتا ہے کہ یہ نقصان ہونے سے پہلے نمازوں کا اہتمام نہیں تھا اس کے اندر، نقصان ہونے سے پہلے اللہ سے مانگنے کا سلیقہ اس کے پاس نہیں تھا۔ کاروبار میں نقصان کیا ہوا؟ دیندار بن گیا، نمازی بن گیا، دعا کرنے کا سلیقہ آ گیا اور ایسی ایسی دعائیں کرنے لگا، زندگی میں کبھی ایسی پر اثر دعائیں اس نے نہیں کی تھیں۔ یہ کتنا بڑا خیر ہے، یہ کتنا بڑا خیر ہے کہ کاروبار میں ٹھیک ہے کہ نقصان ہوا لیکن دینی اعتبار سے کتنا بڑا خیر آپ کو حاصل ہوا، دیندار بن گئے، نمازی بن گئے، اللہ سے آپ کا تعلق مضبوط ہو گیا۔ تو خیر استخارے کے بعد کس شکل میں حاصل ہوگا اور کس شکل میں آئے گا اس کا کوئی جو ہے اندازہ نہیں لگا سکتا ہے۔ تو استخارے میں خیر ہی خیر ہے، استخارہ کرنے کے بعد کبھی وقتی طور پہ نقصان بھی ہوتا ہے، اللہ کے فیصلوں سے راضی رہنا ہے۔ اور ایک آخری بات جسے کہہ کے ہم اپنی گفتگو ختم کرتے ہیں، لوگوں میں یہ غلط رواج مشہور ہے کہ وہ کسی بھی معاملے میں استخارہ کرنے کے لیے دوسروں سے کہتے ہیں، اپنے مولوی کو، مسجد کے امام کو، اپنے پیر کو، فلاں جس سے ان کو عقیدت ہے، کہتے ہیں کہ میرا فلاں مسئلہ ہے، فلاں معاملہ ہے، استخارہ کر لیجئے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بعض ٹی وی چینلوں پہ پروگرام آتے ہیں، لوگ فون کرتے ہیں، ایک مولوی پردے کے پیچھے چھپا بیٹھا رہتا ہے اور جو فون کر کے لوگ جو اپنے مسائل سناتے ہیں اور پردے کے پیچھے سے مولوی جو استخارہ کر کے بولتا ہے کہ ہاں آپ ایسا کیجئے ویسا کیجئے، مشورے دیتا ہے۔ سب خرافات ہے، سب خرافات ہے، اور کرسچینٹی کی سوچ ہے یہ، کرسچنوں کی بدعت ہے یہ، جو یہ سمجھتے ہیں بندے اور اللہ کے درمیان جب تک پوپ نہیں آئے گا، بندے اور اللہ کے درمیان جب تک راہب نہیں آئے گا اس وقت تک ہمارے کوئی مسائل نہیں۔ نہیں، اسلام کہتا ہے انی قریب اذا سألک عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی۔ مولوی کیا استخارہ کرے گا، آپ کا پیر کیا استخارہ کرے گا، آپ کا رب آپ سے کہتا ہے مجھ سے ڈائریکٹ مانگو اور میں تمہاری دعائیں سنوں گا، تمہاری مرادیں پوری کروں گا۔ اللہ رب العالمین سے ڈائریکٹ مانگنا چاہیے، اپنا آپ کا معاملہ آپ خود استخارہ کیجئے۔ غلط ہے کہ آپ کے معاملے کے لیے میں استخارہ کروں اور میرے معاملے کے لیے آپ استخارہ کریں، غلط ہے۔ ہاں یہ سچ ہے کبھی میٹر ایسا ہوتا ہے جس کا تعلق پوری فیملی سے ہوتا ہے، زید ہے مثلا، زید کا میٹر ہے لیکن اس میٹر کی فکر اس کے باپ کو بھی ہے باپ ہونے کی حیثیت سے، ماں کو بھی ہے ماں ہونے کی حیثیت سے، بہن کو بھی ہے بہن ہونے کی حیثیت سے۔ یہاں زید بھی استخارہ کرے گا، اس کا باپ بھی استخارہ کرے گا، اس کی ماں بھی استخارہ کرے گی، گھر والے جن سے بھی یہ میٹر ریلیٹڈ ہے سب استخارہ کریں گے، یہ ٹھیک ہے۔ لیکن یہ کہ استخارے کو ایک منصب قرار دے کر یہ پورا مولویوں ہی کا کام ہے، فلاں کا کام ہے، یہ بالکل غلط ذہن ہے، غلط سوچ ہے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے۔ بہرحال حضرات، استخارے کی یہ سنت ہم سے زندگی میں چھوٹی ہوئی ہے، پیارے نبی کی تعلیم ہے، ہر چھوٹے بڑے معاملے میں قدم اٹھانے سے پہلے، فیصلہ لینے سے پہلے استخارہ کر لینا چاہیے۔ ما خاب من استخار ولا ندم من استشار، جس نے استخارہ کیا اسے کبھی ناکامی کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا، اور جس نے مشورہ کر لیا اسے کبھی ندامت اور پشیمانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی کتاب و سنت کی ان تعلیمات پر ہمیں کما حق و عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات و ذکر الحکیم۔
انه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم